ولي محافظ المقاعد مناسب الكريم يا رب محمد وآل محمد وعجل فرج أحمد محمد كريم الله آل محمد دي ذات عظمت دواستي مدلون دي رت غري راڑي دستا مالك الله باني آن دفاشي دا مچايا دا قريم دا پڑيا ننگر نيان میں سيد حاضري امام زمانا خالي ولي داري دي صدقے قبول فرما جڑے بیمار مالك الله انہ وصیحت عطا فرما جڑے بے اولاد ان اولاد عطا فرما چت امام بچکو کی تقریف اے امام سجاد رترو دواستی مالک صحت عطا فرما مالک اللہ جڑے انہاں دے عزیزاں سفر رہن نے انہاں دی قدم قدم تے خیر فرما جڑے ٹور ہیں مالک جڑی دعا کی نیں ذکر ختم نے دعائیں قبول فرما لکھے تے اک دعا ہے وارث دا جو فرما اللہم صلی علی محمد و آل محمد جڑے بائے گئے اک دی اونچی صلوات پڑھ میں سمیت تمہارا دے کوئی ذکر علی کا ایک لفظ سنا دیتا ہے اس کو حسنین کا نانا بھی دعا دیتا ہے کوئی ذکر علی کا ایک لفظ سنا دیتا ہے اس کو حسنین کا نانا بھی دعا دیتا ہے دہر پہ نعرہ لگا کے کہا یہ میسم نے ارے خون انسان کی نسلوں کا پتہ دیتا ہے میرا گھر ہے میں نہ پڑھا تو کوئی ضرورت نہیں انہاں کے سید ہیں چار یا پانچ منٹ دی حاضری میرے بعد حسین دے سونے مدہ پڑھسن میرے کو پہلے سونے پڑھ گئے جڑا گھر ہوئی نیت تے ٹرائے جو شریف ہم تے اجڑ گئے ون کے پرسا دے ہاں ممبر گواہ ہے شریف ہم تے اجڑ گئے پنج کے پرسا دے ہاں ممبر گواہ ہے بھین بھرا اتنا دین دین بات کی کھائی منن دی ضرورت نہیں باندھی ماں حسین دی کو وسدہ رکھے بادشاہ تو کو کہیں دا محتاج نہ فرماوے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ پنجویر جب کو وقت سبا
ਯਾਦਾ ਦੇ ਜ਼ਾਲਮ ਧੀਆਂ ਪੁੱਤਰਾਂ ਤੋਂ ਮਿਲਣ ਵੇ